الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقال الله تبارك وتعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أمر النبي صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور وأن تنظف وتطيب او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام چاچو افضل سے درخواست کرتے ہیں حاجی محمد افضل صاحب سے وہ آگے تشریف لے آئیں حاجی محمد افضل صاحب قاری محمد شریف صاحب قاری اکبر صاحب حضرات آگے تشریف لے آئیں جی جتنے بزرگ حضرات بیٹھے ہیں آگے تشریف لے آئیں خاص کر جن کا نام لیا قاری صاحب نے چاچو جان قاری عبداللہ صاحب والد محترم سب آگے تشریف لے آئیں اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما آپ حضرات کے سامنے قرآن پاک کی آیت مبارکہ تلاوت کی ہے اور احادیث مبارکہ پیش کی ہیں قرآن پاک کی آیت انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اللہ کے گھروں کو وہی لوگ تعمیر کرتے ہیں جو اللہ پہ ایمان رکھنے والے ہوتے ہیں جو آخرت پہ ایمان رکھنے والے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت بھی عطا فرمائی اس پہ بھی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا شکر بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کے ہم شکر گزار ہیں اور اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر بنانے کی توفیق عطا فرمائی اس پہ الگ سے ہم اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں احادیث مبارکہ آپ حضرات کے سامنے پیش کی اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو شخص من بنا للہ مسجدا جو اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ کا گھر بنائے گا یبتغی بہ وجہ اللہ ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے اور ان کی چاہت یہ ہو کہ وہ اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی رضا کے طلبگار ہوں بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت میں گھر بنا دی اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت آپ حضرات کے سامنے پیش کی حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں حکم فرمایا کرتے تھے کہ جہاں بھی کوئی آبادی ہو وہ اللہ کا گھر لازمی وہاں تعمیر کیا کر امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الدور ہمیں اپنے محلوں میں اللہ کا گھر بنانے کا حکم فرمایا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وَأَن تُنَظَّفَ وَتُطَيِّبَ اور اس کو پاک صاف رکھنے کا حکم فرمایا کرتے تھے اسے خوشبودار رکھنے کا حکم فرمایا کرتے تھے اور یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے اس احادیث ان احادیث مبارکہ میں بھی اور اس قرآن پاک کی آیت میں بھی آپ حضرات نے سنا کہ جہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے مسجد کا ذکر قرآن پاک میں فرمایا اس کی نسبت اپنی طرف فرمائی جس نے اللہ کا گھر تعمیر کیا اور جتنے اللہ کے گھر ہیں اس میں کسی اور کو اللہ کے علاوہ نہ پکارو اور ایمان والے اللہ کے لیے مسجدیں تعمیر کرتے ہیں جہاں بھی مسجد کا ذکر آیا اللہ تعالیٰ نے اس کی نسبت اپنی طرف فرمائی اس نسبت کو سمجھیے کہ جب تک یہ زمین مسجد نہیں بنی تھی تو یہ مسجد کی زمین اور یہ زمین ایک جیسی تھی لیکن اس زمین کے ٹکڑے کی نسبت جب اللہ تعالیٰ کی طرف ہو گئی تو اس کی عظمت و شان آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح بیان فرماتے ہیں کہ اس زمین کے اندر بیٹھ کر مسجد کے اندر بیٹھ کر ایک سانس بھی جو لے گا اللہ تعالیٰ اس کو ایک ایک سانس پہ دس دس نیکیاں عطا فرمائیں گے جو اس مسجد کی طرف ایک ایک قدم چل کے آئے گا اللہ تعالیٰ ایک ایک قدم پہ ایک ایک نیکی عطا فرمائیں گے ایک ایک گناہ کو معاف فرمائیں گے ایک ایک درجہ جنت میں بلند فرمائیں گے اور یہ زمین کا ٹکڑا جس کا نام مسجد ہے یہ زمین کے باقی حصوں پر فخر کرتا ہے کہ مجھ پہ اللہ کے بندے سجدہ کر رہے ہیں میرے اوپر بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں اور یہ مسجد یہ خانہ کعبہ کی بیٹیاں کہلاتی ہیں اور یہ جنت میں جائیں گی حدیث مبارک کا پہلے بیان کی گئی
کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جبرائیل مجھے بتائیے کہ اللہ تعالیٰ کو اس کائنات میں سب سے محبوب ترین جگہ کون سی ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ سے پوچھ کر بتاتا ہوں. اور پھر اللہ تعالیٰ سے پوچھ کے بتایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے کائنات میں سب سے پسندیدہ ترین جگہ مسجد لگتی ہے. اور یہ بات اللہ تعالیٰ نے مجھے بتانے کے لیے اپنے اتنے قریب فرمایا کہ آج سے پہلے کبھی اتنا قریب نہیں فرمایا تھا. یہ ہمارے لیے بہت خوش قسمتی کی بات ہے، بڑی سعادت کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنا یہ گھر عطا فرمایا. ہمیں چاہیے کہ دل و جان سے، اپنے مال سے، اپنے جان سے، سجدوں سے، عبادت سے اس کو آباد رکھیں. احادیث مبارکہ میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرمائیں گے کہ میرے پڑوسی کدھر ہیں. صاحب وہاں کے لوگ، فرشتے لوگ سوال کریں گے، یا اللہ آپ کے پڑوسی کون لوگ ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے پڑوسی وہ لوگ ہیں جو میرے گھروں کو آباد کرنے والے تھے. تو زیادہ سے زیادہ اپنا وقت مسجد میں گزاریں، اللہ تعالیٰ کے پڑوس میں گزاریں، اللہ کے اس گھر کو آباد کریں. حدیث مبارکہ میں آتا ہے جو لوگ اللہ کے گھروں کو آباد کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کو آباد فرماتے ہیں. جو لوگ اللہ کے گھروں سے، مساجد سے محبت رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے محبت رکھتے ہیں. حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں، ملک شام کے رہنے والے تھے. آپ کو پتہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر کچی مساجد ہوا کرتی تھی، وہاں کوئی روشنی کا اس طرح کا انتظام نہیں تھا. تو حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک شام گئے تو وہاں پہ دیکھا کہ تیل کے ذریعے کچھ چراغ وغیرہ جلائے جاتے ہیں، تو وہ مسجد نبوی کے لیے ایک چراغ خرید کر لے آئے اور مسجد میں رکھ دیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں نماز کے لیے تشریف لے کے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مسجد کے اندر جو ہے روشنی کا انتظام ہے، تو پوچھا کہ یہ کس نے انتظام کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ آپ کے فلاں صحابی حضرت تمیم، ان کا نام ہے، انہوں نے یہ بندوبست کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ کو بلایا اور ان کی پیشانی پہ بوسہ دیا اور فرمایا کہ میں تیرے اس عمل سے اتنا خوش ہوں کہ اگر آج میری کوئی اور بیٹی موجود ہوتی تو میں وہ تیرے نکاح میں دے دیتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی خدمت کرنے والے، مسجد کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے، مسجد کے اندر عبادت کا انتظام کرنے والے لوگوں سے اتنی محبت فرمایا کرتے تھے. آپ سوچئے کہ اتنا شاندار اللہ تعالیٰ کا جو گھر تعمیر کیا، جس نے جس طریقے سے بھی اپنا حصہ اس میں شامل فرمایا، اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کتنی محبت فرمائے. اسی طرح مسجد سے، اذان سے پہلے مسجد میں آنے کی کوشش کیجیے، اللہ کے اس گھر کو آباد رکھنے کی کوشش کیجیے. حضرت سعید ابن مسیب رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ مفسر قرآن صحابہ اکرام کے شاگرد تھے، وہ فرماتے ہیں کہ 20 سال کا عرصہ گزر گیا اور مجھے یاد نہیں پڑتا کہ 20 سال میں کوئی ایک نماز کا ایسا وقت آیا ہو جب اذان کی آواز آ رہی ہو اور میں مسجد میں موجود نہ ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آج وہ جذبہ نصیب فرمائے. خاص کر میں اپنے ان بچوں سے، نوجوان ساتھیوں سے سب سے کہوں گا کہ وہ اپنا زیادہ سے زیادہ وقت ان اللہ کے گھروں کو آباد کرنے میں گزاریں، اس کی خدمت میں گزاریں. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نے جب یہ فرمایا کہ جو اللہ تعالیٰ کا گھر بنائے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بناتے، تو ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے سوال کیا، المساجد التي تبنى في الطريق، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مساجد ایسے راستے میں بنائی جاتی ہیں کہ آنے جانے والے گزرگاہ کے اوپر مسجد بنائی جاتی ہے کہ وہ لوگ بھی اس میں، ایک تو محلے میں مساجد تعمیر کی جاتی ہے نا، ایک ایسی مسجد جو راستے پر بنائی جائے آنے جانے والے لوگ بھی وہاں پہ نماز پڑھیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا حکم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بارے میں بھی یہ حکم ہے کہ اللہ تعالیٰ جنت میں ان کا گھر بنائیں گے اور جو اس کی صفائی کا بندوبست کرے گا، اس میں سے کچرا وغیرہ اٹھا کے باہر پھینکے گا، تو یہ جنت کی حوروں کا مہر ادا کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ایک یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی کے اندر ہدایت، ہماری زندگی کے اندر نورانیت آئے، لیکن اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری نسلوں کے اندر بھی دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم منتقل ہو، اس کی تعلیمات منتقل ہوں، ان کے اندر بھی ہدایت کی، ایمان کی شمع جلتی رہے، ان کے لیے ہدایت کا سامان مہیا ہوتا رہے، تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کے ان گھروں کو آباد کریں، ان کو بنائیں، اس کو آباد کریں. اپنا ہر خوشی کا کام، اپنا ہر اچھا کام اللہ کے گھر سے شروع کیا کریں. جس نے اس کے اندر جس طریقے سے حصہ ملایا، میں ان سب کا شکر گزار ہوں. اللہ تعالی ہم سب کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور مقبول فرمائے. یہ حدیث مبارکہ میں ان کو جنت کا باغ قرار دیا گیا.
हम वैसे किसी पार्क में किसी अच्छी जगह पे जाते हैं तो हमें बहुत खुशी होती है। तो ये जन्नत के बाग हैं मसाजिद, तो अल्लाह ताला हम इनको आबाद करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।